नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबी अजमाइन व मन तबिअहुम बि ihsan इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। दीनी और मिल्ली बहनों, कल हमने आपको ईद उल अजहा के पहले जो सबक पढ़ा था, पैगंबर पैगंबर उसी का खुलासा बयान किया था। और मैंने ये भी बताया था कि पैगंबर के माने क्या है, रसूल के माना क्या है, इसी तरह नबी के माना। तो मैं बताता था पैगंबर का मतलब पैगाम पहुंचाने वाला, मैसेंजर, पैगाम पहुंचाने वाला, सफीर, या इसी तरह रसूल के माने कासिद, सफीर। इसी तरह नबी के माने हैं खबर देने वाला, नबी के माने खबर देने वाला। मैंने ये भी बताया था कि नबी और रसूल में फर्क यह है कि रसूल उसको कहते हैं जिसको किताब दी गई हो, और नबी उसको कहते हैं जिसको किताब ना दी गई हो, बल्कि पिछली शरीयत पर अमल करने और पिछली शरीयत के तबलीग करने का हुक्म दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पिछली उम्मतों में नबी ही अंबिया के वारिस हुआ, रसूलों के वारिस हुआ करते थे। नबी ही रसूलों के वारिस हुआ करते थे। लेकिन उम्मत मोहम्मदिया में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि आखिरी नबी हैं, इसलिए आपके बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं। तो वो जिम्मेदारी जो नबियों पर थी, वो जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में उलमा को सौंपी गई। और ये कहा गया उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं। और ये भी कहा गया कि उलमा उलमा अंबिया के वारिस, अल अंबिया लम युअर्रिसु दीनार वला दिरहमा। अंबिया जो है दीनार और दिरहम का प्रॉपर्टी और जायदाद का वारिस नहीं बनाते, बल्कि वारिस किसके बनाते हैं? इल्म के वारिस बनाते हैं। तो ये बातें कल आई थी। स्क्रीन पे जो है किताब शेयर कीजिए। ये बातें कल आ चुकी थी और कल आपको बता दिया गया था। तो उसमें ताकि सबसे पहले नबी का नाम क्या है, आखिर नबी का नाम क्या है, ये सब चीजें हो चुकी थी ईद उल अजहा के पहले। लेकिन फिर भी हम पढ़ लेते हैं। अल्लाह बहुत मेहरबान है, उसने उसने अपनी मेहरबानी से इंसानों को अच्छे अच्छे कामों का रास्ता बताने के लिए अपने बहुत से नेक और अच्छे बंदों को भेजा। अल्लाह के उन्हीं नेक बंदों को रसूल, नबी, पैगंबर कहते हैं। क्या बताए? अब यहाँ तो जो सवाल था रसूल, नबी, पैगंबर किसको कहते हैं, तो यहाँ से ये जवाब होगा कि अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी से इंसानों को अच्छे अच्छे कामों का रास्ता बताने के लिए अपने बहुत से नेक और अच्छे बंदों को भेजा है। अल्लाह के उन्हीं नेक बंदों को रसूल, नबी, पैगंबर कहते हैं। ये सब इंसान थे, अच्छे और सच्चे लोग थे। वो खुद अच्छे काम करते थे, दूसरों को अच्छा काम बताते थे, बुराई से रोकते थे। यहाँ एक अकीदा बयान किया गया। कौन सा अकीदा बयान किया गया? ये सब इंसान थे, यानी जितने नबी आए हैं सब इंसान थे। इसी से इस बात की वजाहत होती है कि जिन्नातों में से कोई नबी नहीं रहा। जिन्नातों में से कोई नबी नहीं रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को जब जिन्नातों ने सुना तो आप पर ईमान लिया। आप पर क्या हुई?
ایمان لے آئے، جیسا کہ سورہ جن میں بیان ہے کہ سورہ جن میں بیان ہے کہ جنوں نے جب آپ کی بات کو سنا تو آپ کی بات کو سن کر کے یہ کہا کہ ہم میں سے ایک آدمی آیا ہے، رسول آیا ہے جو ہمیں قرآن پڑھ کر کے سناتا ہے، ہدایت کی باتیں بتلاتا ہے، ہدایت کی باتیں بتلاتا ہے۔ اور وہ جنات جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا لائے؟ ایمان۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ، یہ سب انسان تھے، یعنی جناتوں میں سے کوئی نبی نہیں رہا ہے۔ نبی جو رہے ہیں، رسول جو رہے ہیں، کس میں سے رہے؟ انسانوں میں سے۔ اور دوسرا عقیدہ یہ بیان ہے کہ نبی سب کے سب انسان تھے، کوئی فرشتے بھی نہیں تھے، کوئی فرشتے نہیں تھے۔ اچھے اور سچے لوگ، وہ خود اچھے کام کرتے تھے، دوسروں کو اچھا کام بتاتے تھے، برائی سے روکتے تھے۔ جیسے بعض لوگوں کا عقیدہ ہے، کہتے ہیں نبی نور تھے، نبی نور تھے۔ اگر نبی نور، اللہ کے نبی نور ہو جائیں تو آپ کا درجہ گھٹ جائے گا، آپ کا درجہ کیا ہوگا؟ گھٹ جائے گا۔ اس لیے کہ انسان ہو کر کے نبی سے، فرشتوں سے آگے بڑھ جائے، تب خاکی ہو کر کے مٹی سے پیدا ہونے والا انسان فرشتوں سے آگے بڑھ جائے تب اس کا مقام ہوگا۔ لیکن اگر فرشتوں ہی کی صفت اختیار کرنے والا، فرشتوں ہی کی چیز سے پیدا ہوا ہو تو کوئی فوقیت کی بات نہیں ہوتی۔ پھر کہا اچھے آدمیوں نے تو ان کا کہنا مانا، ان کے حکموں پر چلے تو اللہ ان سے راضی ہوا، ان کو انعام دیا۔ اور برے آدمیوں نے ان کو نہیں مانا، الٹے ان کے دشمن ہو گئے، ان پر ظلم کیا، ان کو دکھ دیا۔ ایسے ظالموں پر اللہ کا عذاب آیا اور تباہ ہو۔ یعنی آپ قرآن پڑھیں گے، بہت سارے انبیاء کرام، ان کی قوموں کا تذکرہ آپ کو ملے گا، ان کی قوموں کا تذکرہ آپ کو ملے گا۔ جن انبیاء کرام کی باتوں کو جن لوگوں نے مانا، اللہ نے ان پر احسان کیا، انہیں اپنی نعمتوں سے نوازا، اپنی رحمت میں انہیں داخل کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے خوش اور راضی ہو، ان پر انعام کیا، ان پر بخشش کی، اور ان کے اوپر جود و سخا کی بارش کی۔ لیکن جو لوگ ایمان نہیں لائے، انبیاء کے دشمن ہو گئے، اللہ نے کسی کو جو ہے تیز و تند ہواؤں کے ذریعے ہلاک کر دیا، کسی کو جو ہے آسمان سے پتھروں کی بارش برسا کر کے ہلاک کر دیا، کسی کو جو ہے زمین کو الٹ کر کے پلٹ کر کے ہلاک کر دیا، کسی کو تیز و تند چیخ کے ذریعے ہلاک کر دیا، کسی کو سائے کے ذریعے ہلاک کر دیا، کسی کو زمین میں دھسا کے ہلاک کر دیا۔ یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے لوگوں کو مختلف طریقے سے ہلاک و برباد کیا۔ جو لوگ نبیوں پر ایمان نہیں لائے اور اللہ کے پیغامات کو نہیں سنا، آپ قرآن پڑھیے، آپ جگہ جگہ آپ کو ملے گا۔ پھر کہا دنیا میں ہزاروں پیغمبر ہیں، نبیوں کی تعداد کتنی ہے نہیں معلوم۔ ایک ضعیف روایت میں ہے 1,24,000، 1,24,000 ضعیف روایت میں ہے، لیکن کوئی صحیح روایت نہیں ہے جس سے پتا چلے کہ کل نبی کتنے آئے۔ یہ تو معلوم ہے کہ سب سے پہلے نبی جو ہے سیدنا آدم علیہ السلام و تسلیم ہے، اور سب سے آخری نبی سیدنا حضرت محمد علیہ السلاۃ والسلام ہے۔ یہ معلوم ہے، سب سے پہلے پیغمبر کا نام معلوم، سب سے آخر پیغمبر کا نام معلوم، کچھ بیچ میں پیغمبروں اور نبیوں کا نام معلوم ہے، لیکن سارے انبیاء کرام کے نام نہیں معلوم ہے، ان کے واقعات نہیں معلوم ہیں۔ جن کے واقعات قرآن میں بیان ہوئی ہیں، جن کی حالتیں قرآن میں بیان ہوئی ہیں، ان کو ہم جانتے ہیں، ان کو ہم جانتے ہیں۔ جن کے واقعات قرآن میں بیان نہیں ہوئی ہے، جن کی حالت قرآن میں بیان نہیں ہوئی ہے، جن کے متعلق قرآن میں ذکر نہیں ہے، ہم نہیں جانتے، لیکن ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے بہت سارے انبیاء کرام بھیجے ہیں، چاہے ہم ان کو جانتے ہو یا نہیں جانتے ہو۔ جانتے ہیں تو بھی ایمان رکھتے ہیں، نہیں جانتے ہیں تو بھی ایمان رکھتے ہیں۔ تو کہا دنیا میں ہزاروں پیغمبر، سب سے پہلے پیغمبر کا نام حضرت آدم علیہ السلام،
اور سب سے آخر میں ہمارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے۔ ان کے بعد نہ کوئی پیغمبر آیا اور نہ کبھی آئے گا۔ ہمارے رسول آخری پیغمبر ہے۔ ہمارے رسول آخری پیغمبر ہے، یعنی آپ کے اوپر نبوت ختم ہو گئی ہے۔ اس لیے ختم نبوت کا عقیدہ رکھنا واجب اور ضروری ہے۔ واجب اور ضروری ہے۔ اگر کوئی انسان ختم نبوت کا عقیدہ نہیں رکھتا تو انسان مومن اور مسلمان ہی نہیں رہے گا۔ وہ انسان مومن اور مسلمان ہی نہیں رہے گا، اس لیے کہ جب نبوت کے سلسلے میں اس کو شک ہو گیا، نبوت کے سلسلے میں اسے شک ہو گیا کہ اللہ کے نبی آخری نبی ہیں یا نہیں نبی ہیں، اور نبی میں کے بارے میں جب شک ہو گیا تو وہ مومن ہی نہیں رہا، مسلمان ہی نہیں رہا، وہ کافر اور مشرک ہو گیا، کافر اور مشرک ہو گیا۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے، خاتم النبیین ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی پشت پر خاتم کی مہر لگائی تھی۔ خاتم کی کیا کی تھی؟ مہر لگائی تھی، مہر لگا دیا تھا کہ آپ آخری نبی ہیں، جسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کیا کیا؟ دیکھا۔ جسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے کیا کیا؟ دیکھا، اس مہر کو دیکھا، بس صحابہ کرام نے چوم لیا دیکھ کر کے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے مہر لگا دی تھی۔ کس بات کی مہر دی تھی؟ کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اور وہ مہر آپ کے پشت پر تھی، آپ کے پشت پر اوپری حصے پر تھی، اللہ نے مہر لگی۔ تو اس بات کا عقیدہ رکھنا ہر مسلمان پر واجب اور ضروری ہے کہ اللہ کے نبی آخری نبی ہے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اگر کوئی انسان ایسا عقیدہ نہیں رکھتا تو مسلمان و کافر، مسلمان نہیں ہے، کافر ہے۔ اگر کوئی انسان نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے۔ اگر کوئی انسان نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے۔ کیا ہے؟ جھوٹا ہے۔ جیسے آج کے زمانے میں بھی کچھ لوگوں نے دعویٰ کی ہے، لیکن وہ سب جھوٹے ہیں اپنے قول میں۔ تو اسی لیے یہاں عقیدہ بیان کیا کہ نہ کوئی نبی آئے گا، کیا ان کے بعد نہ کوئی پیغمبر آیا اور نہ اب کبھی آئے گا۔ ہمارے رسول آخری پیغمبر ہیں۔ یتنو علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے۔ ہم اللہ کے سب نبیوں کو مانتے ہیں، سب پر اللہ کی رحمت اور سلام۔ دیکھیے، نبیوں کے کا جو شعار ہے وہ علیہ السلام رکھتا ہے۔ نبیوں کا شعار جو ہے، ان کی جو پہچان ہے، علیہ السلام ہم لگاتے ہیں۔ اور یہ علیہ السلام جو لگاتے ہیں اپنی طرف سے نہیں لگاتے۔ قرآن نے کہا سلام علی الیاسین، سلام علی نوح من رب العالمین، سلام علی ابراہیم۔ قرآن نے کہا، قرآن نے ہمیں یہ شعار دیا۔ کیا شعار دیا؟ کہ انبیاء کے ساتھ علیہ السلام لگے گا، یہ انبیاء کی پہچان ہے۔ اور رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہہ کر کے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں کو جنہوں نے آپ کا ساتھ دیا، جنہیں صحابہ کہا جاتا ہے، ان کو جو شعار دیا وہ رضی اللہ عنہ کا شعار۔ صحابہ کرام کے ساتھ رضی اللہ عنہ لکھا جائے گا، چاہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، چاہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، یا کوئی ادنا یا معمولی صحابی ہو، سب کے ساتھ رضی اللہ عنہ لکھا جائے گا۔ یہ اللہ نے ہمیں پہچان دیا ہے، اور اللہ نے یہ انہیں لقب دیا ہے، اور یہ شعار اور علامت کس کی ہے؟ صحابہ کرام کی ہے۔ اور علیہ السلام یہ شعار کس کا ہے؟ یہ کس کا شعار ہے؟ یہ انبیاء کرام کی ہے۔ تو یہ چیزوں کو ہمیں نظر میں رکھنا چاہیے۔
جیسے شیعہ حضرات جو ہے آپ ان کی کتابوں میں عموماً دیکھیں گے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے وہ رضی اللہ عنہ کے بجائے علیہ السلام لکھتے ہیں، علیہ السلام لکھتے ہیں، کیونکہ ان کا عقیدہ فاسد ہے، ان کا عقیدہ فاسد ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جبریل وہی لے کر کے آئے تھے حضرت علی کے پاس، بھول کر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے، نعوذ باللہ من ذلک۔ اسی لیے عیسائیوں کے، یہودیوں کے اور شیعوں کے سب سے بڑے دشمن جو ہیں، سب سے بڑے دشمن کون ہے؟ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ تو یہ لوگ جو ہے، شیعہ لوگ جو ہے حضرت حسن کے ساتھ، حضرت حسین کے ساتھ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، یا امام ہیں، امام جو ان کے ہیں یا اس خاندان کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ علیہ السلام لگاتے ہیں، علیہ السلام لگاتے ہیں۔ لیکن آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ علیہ السلام یہ انبیاء کرام کا شعار ہے کہ ان کے ساتھ لگایا جائے گا، اللہ نے ان کو یہ شعار و پہچان دی ہے۔ اور رضی اللہ عنہ جو ہے یہ صحابہ کرام کے ساتھ لگایا جائے گا، یہ رضی اللہ عنہ جو ہے یہ صحابہ کرام کا شعار ہے، ان کی پہچان ہے، اللہ نے انہیں یہ لقب دیا ہے۔ حضرت کیا بولتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ یہاں دیکھیے 5 نبیوں کا ذکر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے۔ یہاں ایک ہمارے رسول ہیں، 5 نبیوں کا ذکر ہے، اور ان 5 نبیوں کو اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے، یعنی بڑے رسول۔ بڑے رسول کتنے ہیں؟ 5 ہیں۔ بڑے رسول کتنے ہیں؟ 5 ہیں۔ بڑے رسول کتنے ہیں؟ 5 ہیں، 5 ہیں۔ ان میں حضرت نوح علیہ السلام ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ قرآن نے اسی کو کیا وَلَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ یا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، کہ ہم نے نبیوں سے میثاق لیا، آپ سے میثاق لیا، نبیوں سے میثاق لیا اور آپ سے میثاق لیا، اور کسے؟ نوح سے، موسیٰ سے، عیسیٰ سے، ابراہیم سے میثاق لیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے 5 نبیوں کا ذکر ایک ساتھ لیا ہے میثاق کے حوالے سے، عہد و پیمان کے حوالے سے۔ تو یہ نہیں، انبیاء کرام کو اولو العزم من الرسل یعنی بڑے انبیاء کا خطاب دیا جاتا ہے۔ ان میں سے ابراہیم کلیم اللہ، ابراہیم جو ہے خلیل اللہ ہے، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی خلیل اللہ۔ خلیل اللہ 2 ہیں، ابراہیم خلیل اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خلیل اللہ۔ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر میں کسی کو اپنا دوست بناتا، خلیل بناتا، لَاتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا، تو ابو بکر کو خلیل بناتا، لیکن اللہ نے مجھے اپنا خلیل بنایا ہے۔ کیا بتایا؟ کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں اگر میں کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوست بناتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل اور دوست بنایا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ خلیل اللہ۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ بھی ہے۔ تو خلیل اللہ 2 ہیں، خلیل اللہ کتنے ہیں؟ 2 ہیں، ابراہیم خلیل اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خلیل اللہ۔ اور کلیم ایک ہے، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کلیم اللہ کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ سے معراج میں گفتگو کی ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھا جائے کہ تو کلیم اللہ بھی 2 ہوں گے۔ کلیم اللہ مطلب یا اللہ سے کلام کرنے والے۔ تو اللہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر گفتگو کی، اور ہمارے نبی سیدنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں جا کر کے کیا ہے؟ اوپر
सातवें आसमान के ऊपर जाकर के अल्लाह ताला से गुफ्तगू की, पर्दे के पीछे से। पर्दे के पीछे से हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? मेराज में हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? गुफ्तगू किया। सही है, अल्लाह तबारक तआला से। तो इस तरह देखा जाए तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कलीमुल्लाह हुए, और खातमुन नबीन एक है। और खातमुन नबीन कौन है? हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कौन है? खातमुन नबीन। तो ये पांच अंबिया का नूह अलैहिस्सलाम, जिनको आदम सानी कहा जाता है। जिनको क्या कहा जाता है? आदम सानी। क्यों कहा जाता है? इसलिए कि नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जो तूफान आया था, जो सैलाब आया था, उस सैलाब में जितने लोग थे, जितने लोग थे नाफरमान मुशरिक काफिर सब हलाक हो गए थे, सिवाय उनके जो उन पर ईमान लाए थे। और जो उन पर ईमान लाए थे उस कश्ती में सवार थे जो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से बनाया था। और कश्ती में सवार चंद अफराद थे, यानी चंद लोग ईमान लाए, चंद लोग ईमान लाए थे। हत्ता कि नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी ईमान नहीं लाई थी। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी तो नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी हलाक हो गई थी। उनका बेटा कनान जो था वो भी हलाक हो गया था। तीन बेटे जो थे, हाम, साम, याफिस। हाम, साम, याफिस जो मोमिन हुए थे वो उस कश्ती में सवार थे। तो जितने लोग कश्ती में सवार थे वो अहले ईमान थे, वही सैलाब में बचे थे। बकिया रूए जमीन पर कोई और नहीं बचा था। फिर वो लोग जो बचे थे कश्ती से नीचे उतरे, उनके जरिए जो है जुर्रियत आदम को तरक्की हासिल हुई, जुर्रियत आदम आगे बढ़ी, नस्ल इंसानी वहीं से फिर और आगे बढ़ी। इसीलिए जैसे आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम दोनों आसमान से आए थे, दोनों के अलावा कोई नहीं था। फिर उनके जरिए औलाद हुई, औलाद की औलाद हुई, औलाद होते होते बड़ी तादाद हो गई। तो ऐसे नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जितने लोग थे सब हलाक हो गए थे, सिवाय चंद लोगों के। और वो जो चंद लोग बाकी बचे थे उन्हीं के जरिए बकिया, उन्हीं के जरिए जो है नस्ल इंसानी आगे बढ़ी, इंसानी आगे बढ़ी। इसीलिए नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा जाता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने खलीलुल्लाह कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इमाम कहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या कहा? उम्मत कहा। इसलिए कि जो उनके यहाँ हौसला था, जो उनके यहाँ तवक्कुल था, जो उनके यहाँ यकीन था, जो उनके यहाँ इस्तिकामत थी, वो किसी और के यहाँ नहीं पाई जा रही। अकेले वो इंसान, पूरी दुनिया एक तरफ, अकेला वो एक इंसान डट गया। अल्लाह ने कहा बेटे की कुर्बानी को, कुर्बानी करने के लिए तैयार हो। वो भी 80 साल की उम्र में जो बेटा मिला। अल्लाह ताला ने कहा कि शेर खार बच्चे को, अभी दूध पीता बच्चा है, चंद दिनों का, गोद में ले जाकर के ऐसे जगह में छोड़ाओ जहाँ इंसान को जाने दो, चरिंदो परिंद भी नहीं बसते, जहाँ साया नहीं, पानी नहीं, खुराक नहीं, आप वहां ले जाकर बसाओ। ला कर ले जाके बसाए, ले जाकर के बसाए। फिर जब लोगों ने उनको तौहीद का पैगाम पहुंचाने की वजह से जलाना चाह तो जलने के लिए तैयार हो गए। फरिश्ते आए मदद करने के लिए, लेकिन किसी की मदद को कबूल नहीं किया। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहा, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहा, अल्लाह ने उनको बचा लिया। इसलिए बुखारी की रवायत है, रावी अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो कहते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहा हिना उल्किया फिन्नार, जिस वक्त की आग में डाले गए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहा। और जिस वक्त मोमिनों से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने कहा कि
दुश्मन तुम पर हमला करना चाहता है, एक बड़ी फौज लेकर के आ रहा है, इसलिए डर जाओ। तो मुसलमानों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील कहा। और अल्लाह तबारक व तआला ने फनक़लबु बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन लम यमससहुम सू, वो अल्लाह के फजल को लेकर के लौटे, अल्लाह के करम और मेहरबानी को लेकर लौटे, कोई परेशानी लायक नहीं। तो इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत सारे अलकाब, बहुत सारे एजाजात से नवाजा, जिनकी कुरान में सबसे ज्यादा सिफात का जिक्र है, जिनके सबसे ज्यादा अलकाब का जिक्र है, वह हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र भी कुरान में बहुत ज्यादा आया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का भी जिक्र आया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक ऐसे इंसान है जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने बगैर बाप के पैदा किया। नस्ल इंसानी को परवान चलाने के अल्लाह ताला ने कई तरीके इजाद किए। पहला तरीका ये किया कि बगैर माँ और बाप के आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर दिया। दूसरा तरीका ये इख्तियार किया कि एक मर्द से एक औरत को पैदा कर दिया। बगैर माँ बाप के मिट्टी से अल्लाह ताला ने आदम को पैदा कर दिया, और आदम अलैहिस्सलाम से उनकी बीवी हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा कर दिया। तो ये दो दो तरीका हो गया। तीसरा तरीका यह है जो नस्ल इंसानी परवान चढ़ी कि शादी ब्याह के जरिए जो तरीका अख्तियार किया शरीयत ने, इसके जरिए नस्ल इंसानी को परवान चढ़ी, और ये तरीका अख्तियार किया अल्लाह तबारक तआला ने इंसानों को पैदाइश में। चौथा तरीका रब्बुल आलमीन ने अख्तियार किया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर दिया, आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा कर दिया, हव्वा अलैहिस्सलाम को बगैर माँ के पैदा कर दिया, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर दिया। और दुनिया के तमाम इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला ने पानी के हकीर कतरे से पैदा किया। तो अल्लाह ताला ने नस्ल इंसानी को परवान चढ़ाने के लिए या इनके पैदा करने के जो तरीके अख्तियार किए वो चार तरीके। एक, आदम अलैहिस्सलाम जो बगैर माँ बाप को अल्लाह ने उन्हें पैदा किया। दूसरा तरीका हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम का, जिन्हें अल्लाह ताला ने एक मर्द से पैदा कर दिया। तीसरा तरीका हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, जिसे अल्लाह ताला ने बगैर बाप के पैदा कर दिया, एक औरत से पैदा कर दिया। और चौथा तरीका अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों को शादी ब्याह के जरिए जो नस्ल परवान चढ़ती है उसके जरिए पैदा कर दिया। तो ये तरीका अल्लाह ने अख्तियार किए। तो ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की एक अजीम निशानी है। वो अजीम निशानी क्या है कि बगैर बाप के अल्लाह ने पैदा किया। एक निशानी ये भी है कि अल्लाह ताला ने उनसे उनके गोद ही में उनसे गुफ्तगू करवाई, यानी बचपन ही में, अभी चंद दिन भी नहीं गुजरे हैं, चंद दिन भी नहीं गुजरे हैं, अभी गोद में है, अल्लाह ताला ने उनसे कलाम करवा दिया, गुफ्तगू करवा। तो अल्लाह ताला ने उन्हें शर्फ दिया, एजाज दिया, एजाज दिया कि उन्हें अल्लाह ताला ने एक तो बगैर माँ के बाप के माँ से पैदा कर दिया, निशानी अपनी बना दी। दूसरे यह है कि शर्फ उन्हें दिया, एजाज दिया कि उन्हें अल्लाह ताला ने शर्फ दिया, एजाज दिया कि बगैर गोद ही में बोलने का मलका दे दिया, कुव्वत गोयाई दे दी, कुव्वत गोयाई दे दी। और जब कौम के लोगों ने उनकी माँ पर एतराज किया तो कहा इस बेटे से पूछ लो। लोगों ने कहा भाई ये बच्चा गोद में पाया गया, कैसे मैं इससे पूछ लूं। ये उनका कहना था कि ईसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े। क्या कहा? क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानियल किताब, अल्लाह ने मुझे किताब दी है। वजअलनी नबिया, मुझे नबी बनाया है। वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्त, और मुझे बरकत भी बनाया है जहाँ कहीं मैं रहूं। वाउसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुम्तु हय्या, और मुझे नमाज की और जक़ात की वसीयत की है जब तक मैं जिंदा रहूं। वह बर्रम बेवालिदती वलम यजअलनी जब्बारन शक़िय्या, और मुझे मेरे माँ का फर्मा बरदार बनाया है, मुझे बदबख्त और जुल्म करने वाला नहीं बनाया है। वो बोल पड़े। तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खूबी दी, और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया किराम की खूबियों का मजमूआ। इसीलिए फारसी का शेर है कि हुस्न यूसुफ जमी ईसा यदे बैजादार, आंचे खूबा है मादारंद की तू तनहा दर।
اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی حضرت یوسف علیہ السلام کو دے دی، اور یہ کیا ہے، حسن یوسف دم عیسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اگر کسی کے اوپر اپنے ہاتھ پھیر دیتے تو مردہ زندہ ہو جاتا تھا، کسی کی آنکھ کی روشنی چلی گئی پھیر دے اس کی روشنی لوٹ آ جاتی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دیا کہ بغل میں ہاتھ ڈال کر کے نکالے تو چمکنے لگتا تھا۔ لیکن یہ تمام خوبیاں الگ الگ انبیاء کرام کو حاصل تھیں، اور ان تمام خوبیوں کا مجموعہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری خوبیوں کے مجموعے تھے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 2 منٹ بعد تفسیر کا درس شروع کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ۔